السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج چھ اس بانڈی پورہ آمت الیکٹرک حمام اس کے ایک برانڈ وارم اپ انسٹال کرنے یوس واٹر پروف شاک پروف آٹو ریگولیٹو لو پاور کنزپشن بیس پاور گھنے پتہ یہ ٹھ گھنٹ تقریباً بیک اپ دان تو ونکس دُستھ کنٹریزن منچ ونکس یہ انسٹال یا کر 10 ایئرس ات ریپلیسمنٹ گارنٹی تو لائف ٹائم وارنٹی ات سست حمام گسان لو کاسٹس پہ یہ حمام گسان اور فائدہ تھی ووت ونس تین منس یوز کر واش روم منہ یوز کر ویٹ ایریاز منہ یوز کر انڈر ٹائلس یہ لگومت انڈر فلورس یہ لگومت انڈر کنکریٹ یہ لگان نیٹس پہ تھی ہوں تھی یہ برانڈ سرچ کر وام اپ برانڈ ونکس لیڈنگ ون کشمیرس من اور باقی ملکن من کشمیرس من گئی تقریباً 17 ویری گئی ات چلان ات وارم اپس رت فیڈ بیک اس کسٹمرن نش ملان ون اگر تھی تھی انٹرسٹ کہ اس لاگو یہ وارم اپ یا اس تھی کرو ات متعلق مزید جانکاری حاصل تیل اس ڈسکرپشنس من نمبر دتمت اور کرو اس سنٹیکٹ ان شاء اللہ کرو کوشش تہ تین وات